डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर अपने ऑफिसर्स को मुअत्तल किया और फिर बरतरफ किया, और ये वो अफराद थे जो आटे की चक्कियों और फ्लोर मिलों के साथ मिली भगत करके कीमत को उतार चढ़ाव और आवाम को मुश्किलात में मुब्तला करने में मसरूफ थे। फिरदौस आशिक अवान ने आटा बहरान को मनफी प्रोपेगेंडा करार दे दिया। कहती हैं पंजाब में आटा दस्तयाब है, सिंध हुकूमत की कोताही से वहां ऐसे हालात पैदा हुए सूबे में फ्लोर मिल्स तक गंदम का स्टॉक पहुंचाया जाए ताकि कीमतें नीचे आ सकें। सूबाई वजीर फयाजुल हसन चौहान भी कहते हैं पंजाब में आटे का कोई बहरान नहीं, कोताही करने वाले 380 फ्लोर मिल्स के खिलाफ कार्रवाई की, 15 के लाइसेंस मुअत्तल और दीगर को भारी जुर्माने किए गए हैं। दावे कुछ हकीकत कुछ और, मुल्क में चक्की के आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। पंजाब और सिंध में चक्की का आटा 70 रुपए फी किलो बिकने लगा। मुनाफाखोरों ने 2 वक्त की रोटी भी मुश्किल बना दी। तनूर मालिकान भी रोटी और नान महंगा करने पर बज़िद। उधर आटा चक्की एसोसिएशन का कहना है गंदम महंगी मिल रही है, हुकूमत ने आटे की कीमत कम करने के लिए जबरदस्ती की तो चक्कियां बंद कर देंगे। अमेरिका की मुआविन नायब वज़ीर ख़ारिजा एलिस वेल्स आज पाकिस्तान आएंगी। एलिस वेल्स वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी समेत पाकिस्तानी हुक्काम से मुलाकातें करेंगी। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, अफ़गान अमन अमल में पेशरफ्त और इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू की जाएगी। मुल्क में सख्त सर्दी के डेरे, स्कर्दू में पारा -20 डिग्री रिकॉर्ड। अमरीकी सदर का मुआवजा, डोनाल्ड ट्रंप की कानूनी टीम ने उन पर लगाए गए इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। टीम ने इल्जामात को अवाम के खिलाफ दे दिया। ट्रंप के कानूनी टीम का कहना है मुआवजे की आर्टिकल्स कोई भी जुर्म आयद करने में नाकाम रहे। हब जीप रैली का पुरजोश आगाज, बल खाते ट्रैक पर खवातीन समेत मुल्क के नामवर रेसर्स की किस्मत आजमाई। दुश्वार गुजार रास्तों पर ड्राइवर्स ने गाड़ियां खूब भगाई। विमेंस कैटेगरी में कृष्णा पटेल कामयाब। अंडर 19 वर्ल्ड कप में छोटे शाहीनों का पहला इम्तिहान। पाकिस्तानी बॉलर्स ने स्कॉटलैंड के बल्लेबाजों को चकरा दिया। सिर्फ 75 पर पूरी टीम पेविलियन लौट गई। और ऑस्ट्रेलिया में मौसम अजीब, रिहायशों पर नई आन पड़ी। आग से मुतासर रियासत में गोल्फ बॉल जितने ओलों की बारिश। लोगों ने वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। 402 या 3 रुपए का 10 किलो का बैग है। चक्की के आटे के हवाले से सारी दुनिया जानती है कि चक्की का आटा हर दौर में जो मिलों का आटा है उससे 10, 12, 15 रुपए किलो महंगा होता है, क्योंकि उसमें सूजी और मैदा जो है वो नहीं निकला होता। और ये एक आम सी जना एक रूटीन है कि चक्की का आटा थोड़ा सा महंगा होता है। तो इस वजह से कोई किसी किस्म का बहरान नहीं है। उस हवाले से जिन जिन फ्लोर मिल्स की तरफ से कोताही गफलत हुई उनके खिलाफ भी फौरी एक्शन लिया गया। कल भी मैंने डेटा बताया था, आज भी आपके सामने डेटा रख देता हूँ। तकरीबन 376 और 80 के करीब फ्लोर मिलों के खिलाफ एक्शन लिया गया, जिनमें से 376 से 80 के खिलाफ जो है वो एक्शन लिया गया। उनमें से तकरीबन कोई 15 फ्लोर मिलों का जो है वो लाइसेंस जो है वो मुअत्तल किया गया है। 170 के करीब का जो है वो कोटा जो है उसको मुअत्तल किया गया है। और इनके खिलाफ जो जुर्माने किए गए हैं तकरीबन 9.25 करोड़ रुपया जुर्माने किए गए। और गुजरांवाला सियालकोट के डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर को मुअत्तल किया गया, विहाड़ी और एक और डिस्ट्रिक्ट के जो है वो डायरेक्टर डिप्टी डायरेक्टर फूड्स को। तो ये सारे मैयस फौरी तौर पे अडॉप्ट करके चीज़ों को फौरी तौर पे जो है वो बर वक्त उसके ऊपर ओवरकम किया गया है। और ये सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने अपनी कायदाना सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए
جو ہے وہ اس بحران کو بچایا ہے، جس میں بہت سے لوگ انوالو تھے اور وقت آنے کے ساتھ جو ہے وہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ دوسری چیز جو سب سے امپورٹنٹ اور آج کی اس پریس کانفرنس کے حوالے سے جو مدعا ہے، پچھلے 1.5 سال سے سردار عثمان بزدار صاحب کے اوپر کرٹیسزم کیا جاتا ہے، ان کی کم گوئی کی وجہ سے کہ وہ بہت زیادہ بولنے کے عادی نہیں ہیں، اور میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ وہ نرم دم گفتگو گرم دم جستجو، رزم ہو کہ بزم ہو، پاک دل و پاک باز کے مصداق، کام کرنے کے عادی اور قائل ہیں، بولنے کے، دعوے کرنے کے، بھڑکنے کے، پھدکنے کے جو پہلے روایات ہوتی تھیں کیمراز کے سامنے، وہ ان چیزوں کے قائل نہیں ہیں۔ جو ہم پنجابی میں کہیں تو وہ ان ٹکٹلیوں کے قائل نہیں ہیں، وہ کام کرنے کے قائل ہیں، اور وہ کام کے حوالے سے میں پچھلے 1.5 مہینے کے اندر 2-3 پریس کانفرنس کے اندر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ یہ ساری چیزیں بیان کر چکا ہوں کہ جو کارنامے انہوں نے سرانجام دیے، جو آج سے پہلے پنجاب کے اندر کم از کم کسی وزیر اعلیٰ نے نہیں کیے۔ 60% جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کی جناب دفتر کا اور وزیر اعلیٰ ہاؤس کا خرچہ اس کو کم کرنا جو کروڑوں روپیہ بنتا ہے۔ پھر اسی طریقے سے یونیورسٹیز 8 یا سے زائد یونیورسٹیز ہیں کہ جن کا قیام جو ہے وہ پہلے سال کے اندر ہی پنجاب کے اندر شروع ہوا۔ ہسپتال ہیں 9 کے قریب کہ جو اچھے ہسپتال، ہیوج کوالٹی کے بھی اور جناب ایریاز کے ہسپتال پنجاب کے اندر پہلے سال انہوں نے شروع کیے۔ 104% جو ہے وہ ٹیکس کلیکشن انہوں نے شروع کی۔ جنوبی پنجاب ہمیشہ رونا روتا تھا پاکستان کے اندر، ان کے مفکر، ان کے اسکالر، ان کے دانشور، ان کے رائٹر، ان کے سیاستدان، ان کے MNA، ان کے MPA، ان کے اینکر، ان کے صحافی، ان کے جرنلسٹ ہمیشہ جنوبی پنجاب سے تخت لاہور کے خلاف تانے آیا کرتے تھے۔ پہلی دفعہ 35% بجٹ قانون بنا کر کہ یہ بجٹ کسی اور جگہ پہ ایلوکیٹ نہیں ہوگا، نہیں لگے گا، صرف اور صرف جنوبی پنجاب پہ لگے گا۔ پہلی دفعہ یہ سردار عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں ہوا، اور آج جنوبی پنجاب کی طرف سے کسی قسم کا کوئی گلہ، کوئی شکوہ تعمیر و ترقی کے حوالے سے وہ سنائی نہیں دیتا۔ یہ بھی عثمان بزدار صاحب کی جناب ایک ڈگنیٹی کہہ لیں اور ایک ان کی اچیومنٹ کہہ لیں۔ اور پھر اسی طریقے سے تقریباً آدھی سے زائد ڈپارٹمنٹ اور وزارتیں ہیں کہ جن کی پالیسیز پہلے سال کے اندر ہی بڑی ارکریزی کے بعد، بڑی محنت کے بعد، تگ و دو کے بعد پالیسیز جو ہے وہ اعلان کیا گیا کہ کن پالیسیز کے تحت زراعت کا ڈپارٹمنٹ چلے گا، صنعت کا ڈپارٹمنٹ چلے گا، سیاحت کا ڈپارٹمنٹ چلے گا، تعلیم کا ڈپارٹمنٹ چلے گا، ایجوکیشن کا ڈپارٹمنٹ چلے گا، اور آپ کے اطلاعات کا ڈپارٹمنٹ چلے گا۔ یہ ساری پالیسیز جو ہے وہ ان کی قیادت کے اندر آئیں۔ لیجسلیشن تقریباً 40 سے زائد بل جو ہے وہ پاس ہو چکے ہیں۔ یہ پچھلے 20 سال کا آپ جو ہے وہ اسمبلی کی پرفارمنس دیکھ لیں، کسی اسمبلی کے اندر بھی 1 سال کے اندر اتنی لا میکنگ اور پالیسی میکنگ جو ہے وہ آپ کو نظر نہیں آئے گی جو سردار عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں آپ کو پنجاب کے اندر نظر آئی۔ پھر اسی طریقے سے صحت کے حوالے سے کئی دفعہ اس چیز کو بیان کر چکے ہیں، آج آپ کی اس میڈیا کانفرنس کے ذریعے سے بھی میں رکھوں گا کہ KPK کے اندر جب ہم نے انصاف ہیلتھ کارڈ شروع کیا تھا 2013 کے اپنے ٹینیور میں، تو اس کے دیکھا دیکھی جو ہے وہ پنجاب کے اندر نون لیگ کی حکومت نے بھی چند اضلاع کے اندر 9 یا 10 اضلاع کے اندر وہ شروع کیا تھا 3.25 لاکھ کی مالیت کا، اور 5-6 اضلاع ایسے تھے کہ جہاں پر اناؤنس تو کر دیا، کارڈ بھی جاری کر دیے، لیکن غریب آدمی کارڈ لے کے جب جاتا تھا ہسپتالوں میں تو آگے سے جو ہے وہ ٹھیکنا نظر آتا تھا کہ جناب آپ کے تو پریمیئر ہی جو ہے وہ ادا نہیں ہوا حکومت کی طرف سے۔ لیکن ہم نے سردار عثمان بزدار صاحب کی حکومت نے، PTI کی پنجاب کی حکومت نے پہلے سال کے اندر ہی تقریباً 60% اضلاع کے اندر 7.25 لاکھ روپے کی مالیت کا ہیلتھ انشورنس کارڈ وہ جناب جاری کر دیے گئے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے 1 سال کے اندر 36 کے 36 اضلاع کے اندر یہ آپ کی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اب یہ ساری اس طرح کی اور بہت لمبی ایک داستان ہے کہ جو ان کی پرفارمنس ہے، اس کی روشنی میں کل وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے یہ جو ریومرز چل رہی تھی کہ جناب اتحادی جناب ناراض ہو گئے، اتحادی جناب راضی نہیں ہے، اب عثمان بزدار صاحب کو اتار دیا جائے گا، اور یہ پچھلے 1 سال سے کم از کم ہر روز کی یہ خبر ہے۔ سیاست اور میڈیا، ان دونوں کے جتنے ہمارے دوست بھائی اور کچھ فیکٹرز ہیں، کچھ کریکٹرز ہیں اور کچھ فیکٹرز ہیں، ان میں سیاست میں اور میڈیا میں اپنے بھی ہیں، غیر بھی ہیں، شریکے والے بھی ہیں، وہ سارا دن سردار عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے یہ رومرز چلاتے تھے۔ میں پچھلے کئی ماہ سے کیٹاگوریکلی یہ بات کر رہا تھا
کہ بالکل کلیئر سن لیں کہ عثمان بزدار صاحب 5 سال وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں